اور بھائی دی فرمائش بھی ہے، نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، یا حسین ہے کہ میرا بادشاہ حسین ہے، یا حسین ہے کہ میرا رہنما حسین ہے، یا حسین ہے کہ میرا بادشاہ حسین ہے۔ میرا رب، میرا رب، میرا رب، سنا رب کی فرما رہا ہے، چھپا ہوا خزانہ تھا کسی کو بھی میرا پتا نہ تھا، میں خدا نہ تھا، ہے میری کل خدائی ہے، ہے میری کل خدائی ہے، ہے ان کے روبرو بنی کہ پانچواں گواہ حسین ہے، کہ پانچواں گواہ حسین ہے، یا حسین ہے کہ پانچواں گواہ حسین ہے۔ یہ بات کس قدر حسین، یہ بات کس قدر حسین، جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے، یا حسین ہے کہ دین کی پناہ حسین ہے، یا حسین ہے کہ میرا بادشاہ حسین ہے۔ دعاؤں میں، وداؤں میں جو واسطہ انہیں بنائے گا، بہشت کی جو راہ کا واسطہ انہیں بنائے گا، نہ واسطے میں جوڑ ہے، نہ واسطے میں جوڑ ہے، نہ راستے میں موڑ ہے، کہ ایسی سیدھی راہ حسین ہے، یا حسین ہے کہ ایسی سیدھی راہ حسین ہے، یا حسین ہے کہ میرا بادشاہ حسین ہے، یا حسین ہے کہ میرا رہنما حسین ہے۔ اور اس کلام دا آخری شعر بڑا قابل غور سے، شہید کربلا کا غم جسے بنا گوار ہے، وہ بد عمل وہ بد نصیب اسی پہ بے شمار ہے، ارے او دشمن ازل، ارے او دشمن ازل، تمہر ذرا لحد میں چل، پتا چلے گا کیا حسین ہے، یا حسین ہے پتا چلے گا کیا حسین ہے، یا حسین ہے کہ میرا بادشاہ حسین ہے۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ حضرات ذوالقار جی، جناب محمد جواد نقشبندی صاحب خوبصورت انداز میں نظرانہ کے درپیش فرما رہے تھے، آخری سنافان کو میں پیش کرنے لگا ہوں۔ ملتنے سوا چاہتا ہوں بانی محفل محمد عابد شاہ صاحب سے التماس کرتے ہیں کہ آقا کریم کی بارگاہ میں نظرانہ کے درپیش فرمائیں گے۔ محبت و قیدت کے ساتھ بآواز بلند درود پاک پڑھ لیجیے، السلام علیکم یا رسول اللہ۔